پھر جب حساب کتاب ہوگا تو گواہیاں آئیں گی. انسان کے جسم کے اعضاء، سجدے کے اعضاء، رکوع کے اعضاء اور تسبیح کی جانے والی انگلیاں بلائی جائیں گی اور گواہی دی جائے گی. سجدے والی زمین گواہی دے گی، مؤذن کی آواز جہاں تک پہنچی تھی وہ در و دیوار گواہی دیں گے.